थैंक यू। बड़े साहब, इस वक्त भारत और पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन का दौरा है। आज एक बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है, मैं इसको इम्पोर्टेंट कहूँगा क्योंकि नॉर्मली नरेंद्र मोदी भारत के जो वज़ीर आज़म हैं वो अपनी पार्टी के हेड क्वार्टर नहीं जाते। कहा जाता है कि G20 की जो सक्सेसफुल कम्प्लीशन के बाद वो पार्टी के पास गए हैं, पार्टी अहदेदारों के पास गए हैं और अपनी जो सेंट्रल इलेक्शन कमेटी है उससे उन्होंने मीटिंग की है और बेसिकली वो इलेक्शन मोड में आ गए हैं और अपनी फॉरेन पॉलिसी को एज ए अपनी इलेक्टोरल सक्सेस भी बनाना चाहते हैं। एक तो इस हवाले से थोड़ा डिस्कस कीजिएगा, आपको लगता है कि ये कोई रोल प्ले कर सकता है उनकी सक्सेस में? प्लस क्योंकि एक तरफ तो इकॉनमी तो इंडिया की बड़ी ग्रो कर रही है, लेकिन आपको लगता है कि लास्ट टाइम तो इंडिया ने पाकिस्तान को यूज़ किया था एज एन इंस्ट्रूमेंट इन द इलेक्शंस, इस टाइम इंडिया इंटरनेशनल डिप्लोमेसी को यूज़ कर रहा है एज एन इंस्ट्रूमेंट। मीनवाइल मेरे साहब, हमारे भी यहाँ पे सदर पाकिस्तान ने इलेक्शन कमीशन को कहा है, एडवाइस किया है कि इलेक्शन करवाए जाएं, और इलेक्शन कमीशन कहता है जी हमने तो आपकी बात मानेंगे भी नहीं और आपके पास भी नहीं आएंगे इस हवाले से। आपको क्या लगता है कि हमारे यहाँ इंस्टेबिलिटी है इलेक्शन के हवाले से, वहाँ स्टेबिलिटी है इलेक्शन के हवाले से, और क्या मोदी साहब जो है इस G20 को और अपनी जो ग्लोबल डिप्लोमेसी है इसको इस्तेमाल कर पाएंगे एक सक्सेसफुल तौर पे? क्योंकि कांग्रेस भी बड़ी सख्त एक अपोजिशन उनके लिए बनी हुई है, उन्होंने भी वो भारत जोड़ो यात्रा और बड़े जो है वो अटैक करते हैं मोदी साहब में। व्हाट डू यू मेक ऑफ दैट सर? देखें जी, बुनियादी तौर पे जो पॉलिटिशियंस हैं वो अपने हर पॉजिटिव स्टेप को जिससे उनको कोई गुड विल मिली हो या उनकी खैर ख्वाही में कोई इजाफा हुआ हो, उसको डेफिनेटली वो ट्रांसलेट तो करते हैं इलेक्शन पॉलिटिक्स में ही। और मोस्टली यही वजह है कि वो हमेशा फोकस इलेक्शन पे करके तो किसी किस्म के इकदाम करते हैं या कोई इस तरह की चीज़ों में जाते हैं जिससे उनको फौरी तौर पे इम्पैक्ट इलेक्शन में डालने में मदद मिले। तो ज़ाहिर है ये गुज़श्ता कुछ अरसे से जो कुछ भारत में हो रहा है या जिस तरीके से भारत जो है वो कदम कदम पे कामयाबियाँ हासिल करता चला जा रहा है, वो डेफिनेटली तो जो वोट बैंक होता है उसमें भी ट्रांसलेट होता है। ये नहीं है कि कोई इतना बड़ा इवेंट हो तो उसका कोई भारतीय वोटर जो है वो बिल्कुल कोई नोटिस ही ना रहे। ज़ाहिर है G20 एक बहुत ही अजीम शान किस्म का इवेंट है और ये सक्सेसफुली कंक्लूड हो गया है डिस्पाइट मैनी जो है वो कंसर्न्स और अंदाजे और चीज़ें जो है स्पेसिफिकली ऑन द इंटरनेशनल लेवल पे जो रूस यूक्रेन इशू था, चीन अमेरिका इश्यूज थे, इस तरह की बहुत सारी चीज़ें थी। तो वो इसके बावजूद उन्होंने कंसेंसस डेवलप कर लिया, कंसेंसस स्टेटमेंट लेके आ गए। तो ये एक बहुत ही बड़ी सक्सेसफुल किस्म की बात है। एक जो इनका वन पॉइंट था। दूसरा ये था कि उन्होंने जो मुख्तलिफ सतहों पे जाके तो मुख्तलिफ मुल्कों को इन्वॉल्व किया। जिस तरह को इन्होंने मसलन बांग्लादेश को इनवाइट करके ओबलाइज कर लिया, या जो अफ्रीकन यूनियन है, या इस तरह की जो मुख्तलिफ सतह पे नीदरलैंड है तरह इनवाइट करके, तो ये भी एक बड़ा प्लस पॉइंट है चूँकि उन्होंने इसको इन द लॉन्ग रन एक तरह की डिप्लोमेटिक ओपनिंग जिसको आप कहते हैं मुख्तलिफ हवालों से, उसकी जो है वो बुनियाद बनाया है, जो कि एक बड़ा इम्पॉर्टेंट किस्म का पॉइंट है। अब जो इसके फ़वाइद हैं वो ज़ाहिर है भारत के लोग जानते हैं। बेशुमार माहदे हुए हैं, बेशुमार मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग जो है वो साइन हुए हैं, और इसी मौके पे जो है ये जो कॉरिडोर का इशू चला है कि सऊदी अरबिया और अरब कंट्रीज़ को मिला के तो यूरोप के साथ जो कॉरिडोर बिल्ड करने की चीज़ है, ये मंसूबा भी सामने आया जो पहले डिस्कस नहीं हुआ था। नॉर्मली इस तरह के मंसूबे माहिरीन की सतह पे या दूसरी जो है वो स्टेजेस पे डिस्कस होते हैं, उनकी फिजिबिलिटीज़ देखी जाती हैं, उनके एक्सपेंस देखे जाते हैं, ये सारी चीज़ें। तो अगर और इसी प्रोसेस में इसको मैं कहूँगा एक पंथ दो काज। भारत जो है वो कोई पाकिस्तान स्पेसिफिक पॉलिटिक्स नहीं करता कि अपने इंटरनेशनल इश्यूज़ में
یا G20 جیسے ایک جائگینٹک قسم کے ٹیکنگ میں جو ہے 2019 میں کی تھی بھائی صاحب، سرجیکل اسٹرائک بھی کی تھی اور وہ سارا کچھ کیا تھا اینٹی. نہیں، میں کہہ رہا ہوں کہ بھارت پاکستان اسپیسیفک پالیٹکس نہیں کرتا. اسٹرائک کہا ہے میں نے غالباً، تو پاکستان اسپیسیفک پالیٹکس. اوکے، تو لیکن وہ جو الیکشن ہے، لڑا تھا تو پالیٹکس ہی ہوئی نا اس کے بعد. ہاں جی چلیں، تو اس میں انہوں نے جو ہے وہ، اس میں یہ نہیں کہا جا سکتا کہ یہ سارا جو ڈیزائن تھا G20 کا یہ کوئی پاکستان اسپیسیفک تھا، لیکن اس میں دنیا میں سب سے زیادہ نقصان پاکستان کو ہوا ہے. لیٹ می ٹیل یو ان نو انسرٹن ٹرمز، سب سے زیادہ جو ہے وہ نقصان اس کا پاکستان کو، کیونکہ پاکستان جو پہلے سے ایک ڈیپلی آئسولیٹڈ قسم کی کنٹری تھی انٹرنیشنل دنیا میں، اس کو مزید سخت قسم کا دھچکا لگا، اور اپنے پڑوس میں جو ہے فیو کلومیٹرز اوے جب دنیا کی جو ہے وہ تقدیر لکھی جا رہی ہے مختلف انداز میں، تو اس سے نہ صرف پاکستان باہر تھا بلکہ کسی نے اس کو انوائٹ کرنے کا وہ نہیں کیا. اور ظاہر ہے کہ یہ انوائٹ جو ہے وہ چائنا کرا سکتا تھا، یا ایٹ لیسٹ کسی نہ کسی طریقے سے اس میں انٹرفیئر کر سکتا تھا، جو انادر بیڈ نیوز ہے پاکستان کے لیے، کہ یہ نہ صرف جو ہے وہ انڈیا نے 152 کاج کیا، بلکہ اس کا جو قریب ترین الائی جو ہمالیہ سے بھی بلند اور سمندروں سے بھی گہرا تھا، اس نے بھی اس کو ایک کریٹیکل ٹائم پہ ڈچ کر دیا. دیر ول بی نو مور کریٹیکل ٹائم جو ہے پاکستان کے لیے ادر دین جو اس وقت چل رہا ہے. اس وقت عالم یہ ہے کہ پاکستان کا جو ٹریجری ہے اس میں جو فارن ریزرو کے 4 ارب ڈالر پڑے، دوسری طرف بنگلہ دیش ہے جس نے اس سے کوئی کتنے سال بعد آزادی لی تھی، تو اس کے جو فارن جو ریزرو ہیں وہ 31 بلین ڈالر سے جو ہے وہ کراس کر چکے ہیں. بھارت کی تو بات ہی نہ کریں، 584 آن ریکارڈ ہیں، آلموسٹ 600 بلین ڈالر جو ہے وہ ان کے پاس فارن ریزرو کے پڑے ہیں. 676 بلین ڈالر کی ان کا ایکسپورٹ ہو رہا ہے. تو ان حالات میں پاکستان کا عالم یہ ہے کہ 4 ارب ڈالر لے کے بیٹھا ہے اور بیانات دے رہے ہیں کہ ہمیں سعودی عربیہ 50 بلین ڈالر دے گا، جس کے بارے میں ان کی جو منیمم امید تھی کہ محترم عزت مآب شہزادہ صاحب اگر ہمارے یہاں آتے نہیں تو ایٹ لیسٹ ہماری فضا سے گزر کے انڈیا میں جائیں گے یا واپس جائیں گے، انہوں نے وہ اعزاز بھی نہیں بخشا. حالانکہ اکثر فلائٹیں جو ہیں انڈیا جو جاتی ہیں وہ پاکستان کے اوپر سے ہو کے گزرتی ہیں، اگر گزرنا چاہیں تو ان حالات میں سمجھتا ہوں کہ دس از ون آف دا موسٹ ڈپریسنگ اینڈ ڈس اپوائنٹنگ ٹائم جو ہے وہ کس کے لیے ہے، پاکستان کے لیے، جو یہ ساری سکسیس ہوئی ہیں. اب آپ کہتے ہیں کہ بی جے پی جو ہے وہ بہت زیادہ فکر مند ہے پاکستان کے بارے میں، تو پھر مودی صاحب کا وہاں جانا تو بنتا ہے نا، اتنے بڑا ریزیومے لے کے. ان کا پورا پورٹ فولیو بھرا ہوا ہے تہ تر. G20 میں نے یہ کیا، یہ کاریڈور کا منصوبہ، یہ پاکستان کو ایز آئی سیڈ آئسولیٹ کر دیا، تو اب بتائیں کیا کرنا ہے آگے. تو اس سے بہتر کوئی خبر لے کے تو آپ بی جے پی کے ہیڈ کوارٹرز میں تو نہیں جا سکتے نا. تو دس از ون آف دا بیسٹ ٹائم فار ہیم کہ وہ جا کے اپنے جو ہے وہ پورٹ فولیو پیش کریں، اپنے ریزیومے ان کو بتائیں، تاکہ کسی کے ذہن میں کوئی ایسی غلط فہمی نہ ہو کہ کوئی متبادل کوئی لیڈر یا متبادل کینڈیڈیٹ یا کوئی اس طرح کی چیز سامنے آ سکے، جو کہ پارٹی میں ہوتا رہتا ہے. نتھنگ از ڈیفینیٹ ان پالیٹکس. تو اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ یہ اگر انہوں نے کیا ہے بڑا بر وقت. دوسری طرف اس کو آپ جوڑ کے دیکھیں پاکستان کے ساتھ، تو عالم یہ ہے کہ لا لیسنس، یعنی کہ جو رول آف لا کی دھجیاں بکھیرنا، قانون کے ساتھ کھلواڑ کرنا، اس کو سر عام پھانسی چڑھانا، کوئی اس طرح کا سخت سخت لفظ لے کے آ جائیں پاکستان پہ فٹ ہوتا ہے. ایک آدمی بیٹھا ہوا ہے صدر بن کے،
ایک ایسی پارٹی کا جس کے لیڈر کو اور پارٹی کو ذلیل و خوار کر کے غدار قرار دے کے اور پولیس تشدد کے ذریعے اقتدار سے نکال کے تو تھانوں میں بند کر دیا گیا وداؤٹ اینی ڈیو پروسیس. ساری ٹو سے ایک سینیٹر کے بارے میں نے سنا 4 مہینے ہو گئے ہیں اس کی اندر پڑا ہوا ہے اس کے. تو اس کا صدر جو ہے وہ اگر کوئی باضمیر شخص ہوتا تو وہ پہلے دن استعفیٰ دے کے گھر چلا جاتا عزت سے کہ بھائی یہ کام جو آپ لوگ کر رہے ہیں یہاں میرا بیٹھنا کچھ نہیں. وہ وہاں بیٹھ کے چٹھیاں لکھتا ہے اور اس نے چٹھی لکھی ہے وزارت خزانہ کو کہ میری تنخواہ میں اضافہ کیا جائے. لوگ جو ہے وہ یا رزق کا وہ جو پنجابی میں کہتے ہیں نا کرتے پھر رہے یا رزق. آٹا جو ہے دنیا کا واحد ملک ہے افریقہ کی کچھ 2-1 ملکوں کے بعد جس میں کہ آٹا جو کہ ایک سٹیپل ایکلویہ نیوز انڈیا انترراشٹریہ خبروں کا منچ.